محافل میں ان کی تلاوت سنی جاتی ہے. ہم نے یہ مناسب جانا کہ آج کی اس محفل کے اور رونق بنے, چنانچہ وہ اتنا طویل سفر کر کے یہاں ہماری اس محفل کو انہوں نے زینت بخشی. ہم ان کو ان کا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان سے ان کی خوبصورت آواز میں بہتر قرآن مجید سننے کی توفیق عطا فرمائے. اب میں دعوت دیتا ہوں محبوب القراء حضرت قاری محمد مظہر صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں اور تلاوت کلام پاک فرمائیں. إِنَّ الَّذِينَ قَالُوا
Thank you.